اس سندھ محتسب کی تقرری کا اختیار وزیراعلی سندھ کو دے دیا گیا ہے۔ سپیکر سندھ اسمبلی نے ترمیمی مسودہ قانون کی منظوری کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ صوبائی محتسب ترمیمی قانون سندھ میں نافذ العمل ہو گیا۔ صوبائی محتسب سندھ کی تقرری گورنر کے بجائے وزیراعلی کریں گے۔ صوبائی محتسب کی تقرری 3 سال کے لیے ہوگی۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ 92 نیوز وقاص باقر سے۔ وقاص باقر، بتائیے گا اعلامیہ میں کیا کہا گیا؟ بالکل، اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی نے سندھ اسمبلی سے منظور کردہ صوبائی محتسب ترمیمی قانون کے نافذ العمل ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ اسپیکر سندھ اسمبلی کی جانب سے جاری کی گئے نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا ہے کہ 22 جنوری کو سندھ اسمبلی نے صوبائی محتسب ایکٹ میں ترامیم کی منظوری دی تھی، جس کے تحت صوبائی محتسب کی تقرری کا اختیار گورنر سے لے کر وزیراعلی کو منتقل کر دیا گیا تھا، جبکہ صوبائی محتسب کی تقرری کے لیے جو اہلیت کا معیار تھا اس میں بھی ترامیم کی گئی تھی۔ صوبائی محتسب کی تقرری کے حوالے سے اب وزیراعلی سندھ مشاورت کے ذریعے آئندہ چند روز میں نوٹیفیکیشن جاری کریں گے۔ موجودہ صوبائی محتسب سندھ کے عہدے کی معیار رواں سال ختم ہو چکی ہے اور آئندہ چند ہی روز میں صوبائی محتسب کا تقرر کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے صوبائی محتسب کے لیے 3 ریٹائرڈ بیوروکریٹس کے نام زیر غور ہیں، جن کے حوالے سے وزیراعلی سندھ آئندہ چند روز میں باضابطہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیں گے۔ صحیح، بہت شکریہ وقاص باقر اپڈیٹ کرنے کا۔